بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. وفاقی حکومت کا ملازمین کی تنخواہ پنشن میں اضافہ کرنے کا فیصلہ. تنخواہ اور پنشن میں 25%, میڈیکل کنوینس الاؤنس 100% اضافہ کرنے کی تجویز سامنے آئی ہے. وفاقی حکومت نے سرکاری ملازمین کی تنخواہ اور پنشن میں اضافہ کرنے, میڈیکل اور کنوینس الاؤنس 100% اضافہ کرنے جیسی تجاویز شامل کر لی ہیں. ایک باخبر ذرائع نے بتایا ہے کہ ملازمین کی تنخواہوں میں صرف 25% عبوری اضافہ کیا جا رہا ہے جو عارضی طور پر کیا جا رہا ہے. وفاقی حکومت کی طرف سے مالی سال 24-25 کا بجٹ کا تیاری کا سلسلہ بھی شروع ہے جو مئی کے وسط تک یعنی کہ 15 مئی تک مکمل کیے جانے کے امکان ہیں. جو بھی ملازمین کے حوالے سے اپ ڈیٹ آئے گی وہ آپ بھائیوں تک اسی چینل کے ذریعے پہنچائی جائے گی. چینل کو